أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن یہ اسم جو ہے جمالی ہے جس شخص کا دماغ کمزور ہو وہ فجر کی نماز کے بعد سر پہ ہاتھ رکھے 298 دفعہ یہ اسم پڑھے الرحمن انشاءاللہ تعالی اس کا دماغ جو ہے تیز ہو جائے گا اور میری طرف سے اجازت بھی ہے پڑھ کے دیکھیں آزما کے دیکھیں اللہ حافظ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ